अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी। आप सुन रहे हैं वॉइस ऑफ ज़ारा। उन्वान है अहले जन्नत की मसरूफियात। मज़मून कुरान और हदीस की रोशनी में लिखा गया है। अहले जन्नत की जिंदगी खुश्क बेरौनक ना होगी। उनके लिए हर तरह की दिलचस्पियां जो दुनिया में थी जन्नत में भी मौजूद होंगी। वो दुनिया की बातें कर सकेंगे, अमाल नामे इनसे वापस नहीं लिए जाएंगे। वो इन्हें अपने महल में एक बेहतरीन दस्तावेज की तरह संभाल कर रख लेंगे, जैसे दुनिया में लोग बीए मैट्रिक की सनद संभाल कर रखते हैं या जायदाद की मुंतकली के कागजात संभाल कर रखते हैं। अहले जन्नत अपने अम्माल नामे, जिनको मैदान हशर में कई बार पढ़ चुके होंगे, और अपने अहले खाना, बच्चों और अजीजों और रिश्तेदारों को पढ़ा चुके होंगे, अब इन्हें संभाल कर रखेंगे। अल्लाह ताला ने इनसे क्या पूछा, इनसे क्या क्या सवालात हुए, एक अहम मौजू है। इस कायनात का मालिक, जिसे उन्होंने कभी देखा ना था, दुनिया में इसे बिन देखे इसकी बंदगी और इबादत करते रहे। बंदे बारी बारी इसके सामने हाजिर हुए। हदीस के मुताबिक इस दौरान इनका कद बढ़ जाएगा और अपने बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम के कद के मुताबिक हो जाएगा। अगर नेक हैं तो चेहरे पर खुशी चमकती होगी। दुनिया इसे देख लेगी कि कामयाब हो गया। वो खुशी के मारे चहकता हुआ अपने अहले खाना की तरफ लौटेगा। जन्नत में अपने दोस्तों, अजीजों, रिश्तेदारों को बताने के लिए ये अहम बात होगी कि इसके साथ क्या सलूक हुआ। बहुत से मुकर्रब लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें अल्लाह ताला की तरफ से सलाम किया जाएगा। ये बात जब भी इन्हें जन्नत में याद आएगी, इनकी खुशी में इजाफा होगा। फिर अहले जन्नत किसी अहम शख्सियत की दावत करेंगे। इसके बारे में तैयारी और गुफ्तगू और मशवरे के क्या क्या इनके लिए बनाया जाए, किस तरह शानदार और बेहतरीन इस्तकबाल किया जाए, ये अपने अजीजों, रिश्तेदारों और औलाद में मशवरे होंगे। फिर कहीं इकट्ठे सैर तफरीह के लिए जाना हुआ, इसके बारे में भी सलाह मशवरे और तैयारी होगी। रोयत बारी ताला और दार सलाम की दावतें, ये बहुत अहम मौजू है। इसके लिए इंशाल्लाह अलग बयान किया जाएगा। ये अहले जन्नत का बड़ा एजाज होगा। इसके अलावा और एक अहले जन्नत की मसरूफियात सैर व तफरीह और खरीदारी है। जन्नत में हर इंसान के पास इस दुनिया के रकबा से ज्यादा बागात, महलात और तफरीहगाहें होंगी। और कम से कम दर्जे के जन्नती की भी ये कैफियत होगी कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोज़ख से निकलने वाले आखिरी आदमी और आखिरी जन्नती को मैं जानता हूँ। एक आदमी दोज़ख से घुटनों के बल चलता हुआ निकलेगा। अल्लाह ताला फरमाएगा, जा और जन्नत में दाखिल हो जा। वो आएगा, उसको ऐसा मालूम होगा कि जन्नत भरी हुई है। वो कहेगा, ए मेरे परवरदिगार, मैंने इसे भरा हुआ देखा है। अल्लाह ताला फरमाएगा, जा और जन्नत में दाखिल हो जा, तेरे लिए दुनिया और इसके बराबर 10 गुना है। वो कहेगा, ए मेरे परवरदिगार, क्या आप मुझसे मजाक करते हैं, हालांकि आप बादशाह हैं। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि ये कहकर आप मुस्कुराए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक जाहिर हुए, और कहा जाएगा ये अदना जन्नती है। मुत्तफिक अलैह। जब सबसे अदना जन्नती को दुनिया के रकबा से 10 गुना ज्यादा मिलेगा तो इसे यकीन ना आएगा। जिस तरह अब हमें हैरत होती है कि अदना जन्नती को भी दुनिया के बराबर इससे 10 गुना ज्यादा बागात मिलेंगे। ये सिर्फ फलों के बागात नहीं होंगे, क्योंकि इंसान सिर्फ बागात में ही जिंदगी नहीं गुजार सकता। आराम करने के लिए इसे घर की जरूरत होती है। इसे छत और आरामदेह बिस्तर भी चाहिए, और फलों के अलावा भी दूसरी खाने पीने की चीजें चाहिए। चुनाचे बागात में हर किस्म के महलात होंगे। अहले जन्नत एक एक महल को देखने में कई कई दिन लगाएंगे, और हर जन्नती के कई महलात होंगे। ये महलात, इनको अंदर के सामानों को देखेंगे, और ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। ये अल्लाह जानता है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कि महलात के अंदर क्या क्या होगा और क्या सामान होंगे। अल्लाह और उसके रसूल ने महलात के अंदरूनी जिंदगी के बारे में कुछ नहीं बताया, क्योंकि लोगों के घरों के अंदर की बातें बताना अल्लाह और उसके रसूल का काम नहीं।
پھر محلات کے اندر شاخیں، نہروں کی شاخیں گزریں گی جو کہ محلات میں رواں ہوگی۔ انسان اپنے جوڑے کے ساتھ محلات کی سیر کرے گا، محل کا ہر کمرہ، ہر باغ دیکھے گا، محل کی چھت پر چڑھے گا، ادھر ادھر دیکھے گا، دور دور تک اس کے اپنے باغات اور محلات پھیلے ہوں گے۔ پھر دوسرے محل کو دیکھے گا حیرت سے کہ دنیا میں اس نے ایسی چیزیں نہیں دیکھی ہوں گی، نہ اس کے تصور میں آئیں۔ پھر تیسرے محل کی سیر کو جائے گا اور بہت سی چیزوں کو ہاتھ لگا لگا کر دیکھے گا۔ اس کے تمام خادم محلات کے باہر ٹھہریں گے اور جب وہ کسی کو بلائے گا تو وہ اندر آئے گا۔ پھر یہ ملازموں کے درجے ہوں گے، کوئی کھانے پینے کے انتظام کرنے والے، کوئی محلات کے دروازوں پر مقیم، مالک کے احکامات کو باہر لے جانے والے۔ جنت میں انسان کی سیر و تفریح کے لیے بے حساب جگہ ہوں گی، دریاؤں کے کنارے، نہروں کے کنارے، کوثر کے ساحل، سمندروں کے ساحل، پہاڑوں کے درمیان وادیاں، پہاڑوں کی چوٹیاں، درختوں کی چھاؤں میں۔ پھر جنت میں بازار ہوں گے جن میں کھانے پینے کی اشیاء کے علاوہ دوسری ہر انسانی ضرورت کی اشیاء موجود ہوں گی، ہر قسم کے زیورات، بے شمار قسم کی سواریاں، غرض انسان کے استعمال کی چیزیں موجود ہوں گی، اور بہت سی چیزیں جو انسان نے دیکھی نہیں، اس کے کانوں نے سنی نہیں، اس کے کسی کے دل پر ان کا خیال نہیں گزرا، ایسی چیزیں جنت کے بازاروں میں ہوں گی۔ انسان جو چاہے گا اپنے خادموں سے کہے گا وہ اٹھا لیں گے، اس کے باوجود کہ ہزاروں لوگ اپنی پسند کی چیزیں اٹھائیں گے، ان کی جگہ دوبارہ ویسی چیزیں عام موجود ہوں گی۔ خادم سب سامان اپنے مالکوں کے محلات میں پہنچا دیں گے، اور جنت کے وسیع و عریض بازاروں کی دکانیں اسی طرح ساز و سامان سے بھری رہیں گی۔ بہترین، نفیس اور ذائقہ دار کھانوں کے بے شمار باغات ہوں گے جہاں انسان بیٹھ کر نئی نئی چیزیں منگوا کر دیکھیں گے۔ اگر زیادہ پسند آئیں تو اکثر بازاروں میں جا کر کھانا کھائیں گے، بازاروں سے گھر بھی لے جائیں گے۔ جنت کے بازار کے بارے میں بھی ایک حدیث پاک ہے۔ حضرت سعید بن مسیب سے روایت ہے کہ وہ ابو ہریرہ کو ملے۔ حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ میں اللہ سے سوال کرتا ہوں کہ ہمیں جنت کے بازار میں جمع کر دے۔ حضرت سعید کہنے لگے جنت میں بازار ہوگا؟ کہا ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس بات کی خبر دی۔ ہم بازار میں آئیں گے، فرشتوں نے اسے گھیر رکھا ہوگا، آنکھوں نے ویسی چیز نہیں دیکھی ہوگی، کانوں نے کبھی سنی نہیں ہوگی، اور دلوں پر ان کو خیال نہیں گزرا ہوگا۔ ہم جو چاہیں گے ہمیں اٹھوا دیا جائے گا۔ جنت میں خرید و فروخت نہیں ہوگی۔ اس بازار میں جنتی ایک دوسرے کو ملیں گے، ایک بلند درجہ جنتی اپنے سے کم درجہ جنتی کو ملے گا، جب کہ ان میں سے کوئی بھی کم درجہ کا نہیں۔ وہ اس کا لباس دیکھ کر خوش ہوگا۔ ابھی ان کی باتیں ختم نہیں ہوں گی کہ اس کو خیال آئے گا کہ اس کا لباس اس سے کوئی بہتر نہیں، اور ایسا اس لیے ہوگا کہ کسی کو یہ نہیں کہ وہ غم کرے۔ پھر ہم اپنے گھروں کو واپس آئیں گے۔ ابن ماجہ نے روایت کیا۔ اللہ تعالیٰ دنیا کے انسان کو مشورہ دیتا ہے، سیرو فی الارض، زمین میں چلو پھرو۔ انسان دنیا میں چلے پھرے، پچھلی قوموں کے آثار سے عبرت پکڑے، اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی چیزوں کا مشاہدہ کرے۔ انسان کی فطرت بھی ہے کہ سیر و تفریح کو پسند کرتا ہے، سیاحت کو بھی پسند کرتا ہے۔ جب سیر و سیاحت سے واپس آ کر اپنے حالات سناتا ہے تو دوسرے لوگ توجہ اور دلچسپی سے سنتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیر و تفریح کا شوق ہر ایک کو ہوتا ہے، مگر کئی لوگ اپنی مجبوریوں کی وجہ سے نہیں جا سکتے۔ حضرت ایوب انصاری سے روایت ہے کہ ایک اعرابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں گھوڑوں کو پسند کرتا ہوں، کیا جنت میں گھوڑے ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تجھے اللہ نے جنت میں داخل کر دیا تو تیرے پاس یاقوت کا بنا ہوا گھوڑا لایا جائے گا جس کے 2 بازو ہوں گے، اس پر تجھے سوار کر دیا جائے گا اور تجھ کو جہاں تو چاہے گا لے اڑے گا۔ ترمذی۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جنت میں گھوڑے ہوں گے؟ فرمایا، جب تجھ کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کر دے گا تو اگر تو چاہے گا تو ایک سرخ یاقوتی گھوڑا تجھ کو جنت میں لے کر اڑتا پھرے گا، تو ایسا ہی ہو جائے گا۔ ایک آدمی نے پوچھا، کیا جنت میں اونٹ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہلے شخص کا سا جواب نہیں دیا، بلکہ فرمایا، اللہ تعالیٰ جب تجھ کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا تو اس میں وہ سب کچھ ہوگا جو تیری
جو تیرا نفس چاہے گا اور تیری آنکھ لذت پکڑے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے شخص کو جو جواب دیا، اس میں آنے والی امت کے تمام سوالوں کے جواب آ گئے کہ جنت میں گاڑیاں بھی ہوں گی، ہیلی کاپٹر بھی ہوں گے، جہاز بھی ہوں گی، اور ہر وہ چیز جس سے آنکھ لذت پکڑے گی وہ بھی موجود ہوں گی۔ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔